down right out there. بسم الله الرحمن الرحيم باب قول الله تعالى ألا لعنة الله على الظالمين وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا همام قال حدثني قتادة عن سفيان بن مخلد المازني قال بينما أنا أمشي مع ابن عمر آخذ بيده إذا عرض رجل فقال كيف سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم في النجوى فقال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن الله يؤمن المؤمن فيضع عليه كنفه ويستره فيقول أتعرف ذنب كذا أتعرف ذنب كذا فيقول نعم أي ربي حتى إذا قرره بذنوبه ورأى في نفسه أنه هلك قال سددها عليك في الدنيا وأنا أغفرها لك اليوم فيعطى كتاب حسناته وأما الكافرون والمنافقون فيقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ألا لعنة الله على الظالمين ترجمت الباب كما صحيح لظالم قابل اللعنة اللعنة البعد عن رحمة الله تعالى الله تعالى كي رحمة سيدو اور لعنة شخص معين پر نہیں کی جائے گی کہ لائق یقینا کفر پر مر گیا ہو اور لعنة صفت پر کر سکتے ہیں جیسے جعل الظالمین ہے جعل الكافرین ہے بينما أنا أمشي مع ابن عمر آخذ بيده إذ عرض رجل فقال كيف سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم في النجوى نجوى كمطلب الله تبارك وتعالى شبكي سے سرلن بتا دیں گے کہ تم نے فلان گناہ کیا تھا اب نے شپایا تھا اب معاف کریں گے نجوى مشورے کو کہتے ہیں یہاں نجوہ سے مراد النجوہ بین اللہ وعبدہ اللہ تعالیٰ اور اس کے بندے کے درمیان نجوہ یعنی سرن خاموشی سے چھپکے سے بات چیت آہستہ فقال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول ان اللہ یدنی المؤمن قریب کرے گا مؤمن کو ويضع عليه كنفه وسكو پر رکھیں گے اپنا پردہ اپنی حفاظت الکنف الجانب الکنف الستر الستر الکنف الحفظ ويستره فيقول اتعرف ذنب كذا اتعرف ذنب كذا یہ اس لیے فرمائیں گے تاکہ معلوم ہو جائے کہ جنت کا داخلہ تاکہ معلوم ہو جائے کہ جنت کا داخلہ اللہ تعالیٰ کی فضل سے ہے فَيَقُولُ نَعَمْ اے رب حَتَّى قَرَّرَهُ بِذُنُوبِهِ یہاں تک کہ ان کو گناہوں کا اقراری بنا دے گا اقرار کرا دے گا گناہوں کے ساتھ وَرَأَى فِي نَفْسِهِ أَنَّهُ هَلَكَ انہوں نے گناہ کا ارتکاب کیا تھا لیکن زیادہ شعور نہیں تھا قال سترتها عليك في الدنيا وانا اغفرها لك اليوم ويعطي كتاب حسناته في يمينه جو كافرين ومنافقين فيقول الاشهاد فرشتے اور گواہ کہیں گے هؤلاء الذين كذبوا على ربهم الا لعنه الله على الظالمين دو قسم کے گناہ ہیں ایک معصیت ہے حقوق اللہ میں ایک معصیت ہے حقوق العباد میں معصیت حقوق اللہ میں اللہ تعالیٰ معاف کریں گے اگر چاہے اور معصیت حقوق العباد میں اس وقت معاف کریں گے جب بندہ معاف کرے پھر گناہوں کی دو قسمیں ہیں اور ایک وہ گناہ ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے دنیا میں چھپایا ہے تو بہت امید ہے کہ آخرت میں بھی چھپائیں گے جیسے یہاں اتعرف ذنب کذا لیکن لوگوں کے سامنے نہیں سرن کہیں گے دوسرا وہ گناہ ہے جو جہرن ہے جو لوگوں کی نزدیک قابل فخر گناہ ہوتا ہے
उस ऐसे लोगों के बारे में हदीस में आता है, कुल उम्मती मुआफन इल्ला मुजाहिरीन, पूरी उम्मत को सबको माफ़ी मिल सकती है सिवाय इसके कि जो खुल्लम खुल्ला गुनाह करते हैं, फ़ख्री गुनाह करते हैं, उस पर नऊज़ बिल्लाह फ़ख्र के अंदाज में, तो उनको मुजाहिरीन कहते हैं। तो यहाँ उस गुनाह का जिक्र है जो सिर्रन था, दुनिया में छुपाया, आखिरत में भी अल्लाह ताला ने छुपाया, अगरचे ये कानून नहीं कि छुपाए, लेकिन यहाँ उसका जिक्र है। बाबुल ला यज़लिमुल मुस्लिम अल मुस्लिम, तर्जमतुल बाब में तरक्की है, जुल्म भी न करे और किसी को बग़ैर मदद की भी न छोड़े, मदद की ज़रूरत हो तो मदद करे। वला युस्लिमुहु यानी वला यतरुकुहु मिन गैर नस्रिन व मिन गैर मलूमतिन, और ला युस्लिमुहु अस्लमा ए अल्काहु फिल महलिकते, ये खाना ये भी है, ला युल्कीहि फिल हलाक, उसको हलाकत में न डाले। पहला माना मशहूर है, ला युस्लिमुहु, उसको बग़ैर मदद के न छोड़े, अगर उसको मदद की ज़रूरत है, कभी कभी मदद करना वाजिब है, जैसे वो गिर रहा है उसको बचाओ वरना गिर जाएगा मर जाएगा, आग लग रही है उसको आग से बचाओ, पानी में डूब रहा है आप उसको बचा सकते हैं तो बचाना ज़रूरी है, कभी मुस्तहक होगा जैसे आम हालात में। तो वला युस्लिमुहु वला यसरुकुहु मिन गैर उनिन या ला युल्कीहि फिल हलाकी। حدثنا يحيى بن بكير حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب، سعدي صاحب کہتے ہیں سعدی رحمہ اللہ، اگر بینم کہ نہ بینا وچا ہست، اگر خاموش بنشینم گناہ ہست، اگر میں دیکھتا ہوں کہ نہ بینا ہے اور اس کے سامنے کنواں ہے، اگر میں خاموش بیٹھ جاؤں گا تو گناہ ہے، اس لیے کہ یہ جا رہا ہے تو کنویں میں گر جائے گا۔ یہ وہ صورت ہے جو جس میں مدد واجب ہو۔ المسلم اخو المسلم، یہ حدیث عبداللہ بن عمر اخبرہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال المسلم اخو المسلم لا یظلمہ ولا یسلمہ، لا یسلمہ لا یلقیہ فی الحلاک ولا یترکہ من غیر نصر ومن کان فی حاجت اخیہ کان اللہ فی حاجتہ ومن فرج عن مسلم قربتا، جس نے مسلمان سے دور کر دی تکلیف اور مشقت، تکلیف فرج اللہ عنہ قربتا من قربات یوم القیامہ، من ستر مسلما ستر اللہ یوم القیامت، جو مسلمان پر پردہ ڈالے گا، الا ان یکون متعجیا، ہاں اگر اس کا گناہ ایسا ہے جو متعدی ہے دوسروں کو برباد کر رہا ہے تو پھر اس پر پردہ نہیں ڈالنا چاہیے، بتلانا چاہیے اور اس کو ظاہر کرنا چاہیے تاکہ دوسروں کو وہ خرابی متعدی نہ ہو جائے۔ اب اگر کوئی منشیات میں مبتلا ہے اور دوسرے کو معلوم ہے اور کہے میں اس کو چھپاؤں گا تو وہ تو دوسرے کو بنا، دوسرے کو منشیات میں ڈال دے گا، اس لیے کہ یہ تو متعدی بیماری ہے، یا اور قسم قسم کی متعدی چیزیں ہوں تو پھر وہ سطرہ میں داخل نہیں، اس کا بتلانا ضروری ہے۔ اور یہ وہی حدیث ہے جس میں ایک حدیث کے لیے حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ عقبہ ابن عامر کے پاس گئے تھے مصر، ایک حدیث حاصل کرنے کے لیے گئے تھے۔ آپ اعن اخاک ظالما او مظلوما،
इस तर्जमतुल बाब में एक मकूली की तशरीह है, जो मकूला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकत से हदीस बन गया। यानी ये मकूला था जाहिलियत के ज़माने में, उनसुर अखा का ज़ालिमन और मज़लूमन, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको हदीस बनाया, लेकिन उसका मतलब बदल गया। जाहिलियत में तो ये मतलब था अपने भाई की मदद करो, वो हक पर हो या बातिल पर हो, जालिम हो या मजलूम हो। और अब हदीस बनने के बाद उसका मतलब ये बन गया, अपने भाई की मदद करो, मजलूम हो तो मदद करो, जालिम हो तो उसके हाथ को रोक दो, जुल्म से उसको रोक दो। तो तर्जमतुल्बाब में अइन है और हदीस में अनसुर है। इसकी वजह क्यों? इसलिए कि बाज़ तुरुक में अइन आया है, तो तर्जमतुल्बाब में दूसरी तरीक की तरफ इशारा हुआ है। इसकी मदद हम करेंगे मज़लूम होकर, फकीफ़ अंसुर हो ज़ालिमन, हालत खुद फोका यद है, उसको ज़ुल्म से मना करें। बाबू नसर मज़लूम है, अगर कोई कहे ये तो गुजर गया, जवाब अहमियत की वजह से इसको अलग ज़िक्र किया कि मज़लूम की मदद बहुत ज़रूरी है, इसलिए कि मज़लूम मजबूर है, मज़लूम दूसरों ने मुसीबत में डाला है, तो उसकी मदद बहुत ज़्यादा अहम है। حدثنا سعيد بن ربيع حدثنا شعبة عن الأشعث قال سمعت معاوية بن سويد اگر مظلوم ہے اس پر قرضہ ہے تو اس کا قرضہ ادا کرو، اگر مظلوم ہے جیل میں ڈالا ہے تو اس کو جیل سے خلاصی دلوا دو، اس کو جیل سے چھڑا دو، اگر مظلوم ہے اس کی کوئی چیز غصب کر رہے ہیں تو اس کو غصب سے بچاؤ، पनाह की ज़रूरत है पनाह दे दो। और हदीस गुज़र चुकी है, जनाइज में भी गुजरी है और उससे पहले भी गुजरी है, किताब ईमान वगैरह में ज़िक्र इयादत अल-मरीज व इत्तिबाउ अल-जनाइज तशमीत अलहाते से, और छींकने वाले को खुश करो, उसने अल्हम्दुलिल्लाह कहा तुम यरहमुकल्लाह का यरहमुकल्लाह, उसने कहा अल्लाह का शुक्र है, तुम कहो अल्लाह ताला आप पर रहम करे। तो उसके जवाब में वो कहेगा यहदीकुमुल्लाह ويصلح بالهم، आपने तो एक दुआ की अल्लाह ताला रहम करे, मैं तुम्हारे लिए दो दुआएं करता हूँ, अल्लाह तबारक व ताला यहदीकुमुल्लाह फी दुनिया ويصلح بالكم في الآخرة ويصلح حالكم في الآخرة، डबल दुआ। आपने कहा يرحمك الله في الآخرة، मैंने दोनों दुआएं की। तशमीत के माने हैं शमातुल अदा से बचाना, अल्लाह ताला आपको दुश्मन की खुशी से बचाए। या तशमीत असल में तस्मीत है, अल्लाह ताला आपको समझ हसन और हिदायत के रास्ते पर चला दे। वरद्दस्सलाम जवाब व नसरुल मज़लूम महल तर्जुमा इजाबत अद्दाई और दाई की दावत को कबूल कर लो, ये मुस्तहब है।
सुन्नत है इल्ला फिर वलीमा, वलीमा में बहुत ज़्यादा मुअक्कद है, यानी उस दावत को कबूल करना बहुत ज़्यादा ताकीद है, यहाँ तक कि बाद ने वाजिब या फ़र्ज़ कहा वलीमा की दावत को कबूल करना। हाँ, अगर वहाँ खुराफात है, अगर वहाँ म्यूज़िक है या दूसरी खराबियाँ हैं, फिर कबूल न करो। قيل فرض وقيل واجب وقيل سنة آكد والثالث أولى، سنة هي لكن بہت زیادہ مضبوط، وإبرار المقسم اور قسم کھانے والے کی قسم کو پورا کرو، یعنی اگر اس نے قسم کھائی واللہ آپ ہمارے ساتھ فلان جگہ جائیں گے आप उसकी कसम को पूरा करो वरना हानिस हो जाएगा, या वल्ला मैं 15-20 मिनट में फलां जगह पहुंचूंगा, आप उसको पहुंचा दें ताकि वो हानिस ना हो जाए, या इसकी और तो सूरतें हैं इब्तिदा में गुजरी हैं। حدثنا محمد بن علاء حدثنا ابو اسامة عن بريد عن ابي بردة عن ابي موسى عن النبي صلى الله عليه وسلم قال المؤمن للمؤمن كالبنيان، عمارة كتر يشد بعضه بعضا بعض بعض کو مضبوط کرتی ہے، عمارة کا ایک حصہ دوسرے کو مضبوط کرتا ہے، وشبك بين اصابعه اور انگلیوں کو ایک دوسرے میں ڈالا، یوں شروع میں گزرا تھا کہ اگر یوں ہو تو اشارت الاختلاف، اگر یوں ہو تو اشارت الاتفاق، یہ تشبیہ اسی طرح انگلیوں کو انگلیوں میں ڈالنا اور پھر اس کو بند کرنا، یہ تشبیہ ہے۔ تو محل ترجمہ ہے مسلمان مسلمان کے لیے عمارت کی طرح ہے، ایک عمارت کا ایک حصہ دوسرے کا معاون ہوتا ہے، مسلمان مسلمان کا تعاون کرے گا، اور وہ حدیث تو آپ کو معلوم ہے سب مسلمان ایسے ہیں جیسے جسد واحد کی طرح، اگر سر میں تکلیف ہو تو پورے بدن میں تکلیف ہے، اگر دوسرے حصے میں تکلیف ہو تو پورے بدن میں تکلیف، مسلمان کی یہ شان ہونی چاہیے۔ باب الانتصار پڑھیے۔ باب الانتصار من الظالم، لقوله عز وجل لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم، والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون، قال إبراهيم كانوا يكرهون أن يستذلوا فإذا قدروا عفوا۔ مصنف فرماتے ہیں انتقام بھی لے سکتے ہیں، کبھی کبھی ظالم سے کبھی کبھی ظالم کو معاف کرنا اولا ہے، اور کبھی کبھی انتقام لینا چاہیے، اگر انتقام نہ لیں تو اس میں بہت بڑا فساد اور خرابی ہے، دوسرے دن پھر اور ظلم کرے گا اور ظلم کرے گا، اس کو ظلم سے منع کرنے کے لیے انتقام لے۔ یا یہ کہا جائے کہ اگر انفرادی معاملہ ہے تو معاف کرو، اگر اجتماعی ظلم کر رہا ہے تو پھر انتقام لو، اس لیے کہ وہ ظلم ایک پر نہیں سب پر ہے، اس میں فرق ہے انفرادی ہے یا اجتماعی۔ اب اجتماعی ظلم ہے مثلا کسی نے کسی کا پانی بند کر دیا ہے، راستہ بند کیا ہے خواہ مخواہ، تو اس کو معاف کریں گے تو وہ تو راستہ بند ہے، لوگ کیسے جائیں گے، اس لیے اس سے انتقام لو، راستہ کھلوا دو۔ لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم، اس کا ایک مطلب ہے اللہ تعالیٰ پسند نہیں کرتا الجهر آواز بلند کرنا بالسوء شرک کے ساتھ، من القول زبان کے ساتھ، إلا من ظلم مگر مظلوم اور مجبور اور مضطر، اگر آدمی مجبور مکرہ ہے
तो वो शिर्क का कलिमा कह सकता है वरना नहीं। तो मंजुलिम मकरूह मुकरह बन जाएगा। दूसरा मतलब, अल्लाह ताला पसंद नहीं करते हैं अल जहर बिस्सुए, किसी के ऐब को जाहिर करना। अल जहर बिस्सुए, किसी के ऐब को जाहिर करना। मिनल कौले, जबान के साथ। इल्लल मजलूम, मगर मजलूम दूसरे के ऐब को जाहिर करे। दूसरे के ऐब को जाहिर करे किस तरह? इम्मा बिल अखबार, या खबर दे दे कि फलां के अंदर ये खराबी है और वो हमारा रास्ता बंद कर रहा है, या पूरी रात लाउड स्पीकर के साथ गाना बजाना चलाता है, हम नींद नहीं कर सकते। ये अखबार है। इम्मा बिल अखबार, या खबर दे दे कि ये जुल्म कर रहा है। वह इम्मा बिल इंतजार, और या इंतकाम ले ले उससे, अगर उसने थप्पड़ लगाया है तो। अगर उसने कहा तुम खराब आदमी हो, तुम भी कहो तुम खराब आदमी हो। ये दूसरा तरीका है। ये भी नहीं कर सकते तो इम्मा बिदुआ जब्बार, या अल्लाह ताला से दुआ करे, या अल्लाह मैं तो कुछ नहीं कर सकता, मेरा इंतकाम आप ले लें। ये तीन तरीके हो गए। अल इखबार, हाकिम को बता दे। अविल इंतसार, या खुद इंतकाम ले। अव बिदुआ जब्बार, या तीस नंबर तीन है। और देखो यहाँ मिनल कौल आया, कौल के साथ, इसलिए कि फ़ेल से बचो। अगर आपने उसकी पिटाई की तो उससे बहुत बड़ी मुसीबत बन जाएगी, इसलिए कि आपने पिटाई की तो वो गोली चला देगा। उसने एक गोली चला दी तो दूसरी तरफ से 10 गोलियां चलेंगी। तो कौल के साथ हो तो बेहतर है, इसलिए कि अगर फ़ेल के साथ हो तो उससे बहुत खराबी होगी। इल्ला ये कि हाकिम करे, हाकिम किसी को सजा दे तो ठीक है, लेकिन अगर गैर हाकिम किसी को सजा दे फ़ेल के साथ तो उसमें खराबी है। والذين اذا اصابهم البغي هم ينتصرون, और वो लोग जिन पर जुल्म होता है, जिनको जुल्म पहुंचता है, ينتصرون तो वो इंतकाम लेते हैं, तो जायज है। बास कहते हैं والذين يجتنبون كبائر الاثم والفواحش واذا ما غضبوا هم يغفرون, जब उनको गुस्सा आता है तो माफ़ करते हैं। इसमें अबू बकर सिद्दीक़ की तरफ इशारा है। والذين استجابوا لربهم واقاموا الصلاة وامرهم شورى بينهم, इसमें हजरत उमर की तरफ इशारा है, इसलिए कि हजरत उमर ने शूरा मुकर्रर किया था जब वफात पा रहे थे, शहीद हो रहे थे। والذين اذا اصابهم البغي, जब उनको जुल्म पहुंचता है, यंतसिरून इंतकाम लेते हैं। हजरत उस्मान और हजरत अली की तरफ इशारा है, इसलिए कि हजरत उस्मान की शहादत हुई तो फिर इंतकाम की बात शुरू हुई कि उन लोगों से इंतकाम लेना चाहिए। तो हम यंतसिरून, इसका मतलब यह है कि जो इंतकाम लेना चाहते थे वो भी ठीक थे। और हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु की तरफ, इसलिए कि हजरत अली को शहीद किया गया और फिर कातिल को कत्ल किया गया। कान इब्राहिम कानू यकरहून अन युस्तज़ल्लू, पसंद नहीं करते थे कि उनको जलील किया जाए। जलील करना ये कि खाम खाम पर ज़्यादती ज़ुल्म हो, तो इसलिए इंतकाम लेते थे।
फैजा कदर हो, जब कदरत कुदरत होती थी आफो माफ करते थे, यानी माफ करते थे बादल कुदरत, और अगर उनको जलील किया जाता था तो फिर इंतकाम लेते थे। رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ مانگی ہے عن غلبت الرجال وشماتت الاعداء، دشمن کی خوشی سے، اللہم انی اعوذ بک من جہد البلاء، مشقت میں بردار مشقت کی مبتلا ہو جائے، ودرک الشقا اور تعب اور شقاوت مل کسی کو مل جائے، وسوء القضاء وشماتت الاعداء، شماتت الاعداء سے پناہ مانگی، شماتت خوشی۔ باب عفو المظلوم، مظلوم کو چاہیے کہ مظالم کو معاف کرے، بعض حالات میں معاف کرے۔ آپ کو بتایا کہ کبھی کبھی انتقام لینا بہتر ہوتا ہے اور کبھی کبھی معاف کرنا بہتر ہے۔ انتقام بہتر ہے جب وہ اجتماعی ظلم کرے، یا انتقام بہتر ہے جب انتقام کے بغیر اس کی اصلاح نہیں ہوتی، لیکن انتقام بالقول ہم کریں اور انتقام بالفعل حکومت کے حوالے کریں تو بہتر ہے، تاکہ فساد نہ ہو۔ ان تبدو خیرن، اگر تم خیر کو ظاہر کرتے ہو یا چھپاتے ہو احسان کو، اور تعفو عن سوء، یا ظلم کو معاف کرتے ہو، بس اللہ تعالیٰ عفو اور قدیر ہے۔ وجزاء سیئة سیئة مثلها، اور برائی کے بدلے میں ایک برائی ہے، فمن عفا واصلح، جس نے معاف کیا، واصلح اور اس نے صلح کر لی، واصلح الغدہ اور دوستی کو ٹھیک کیا، تو دوستی خراب ہو گئی تھی، اصلح الحب اس کو پھر ٹھیک کیا، تو اس کا اجر اللہ کے پاس ہے، اللہ تعالیٰ ظالم نہیں کرتے۔ الی مرد من سبیل تک۔ باب الظلم، ظلم مت کرو، اس لیے کہ ظلم قیامت کے دن اندھیرا ہے، مسلمان کے لیے روشنی ہے اور کافروں کے لیے، منافقین کے لیے ظلمات ہیں، تو اسی طرح ظالم کے لیے بھی ظلم ہے، ظالم کے لیے بھی ظلمات ہیں۔ تو ظلم مختلف اعزاز ظلمات ہے، اس لیے اس نے حق الغیر کو لیا، یہ ایک ظلمت، اللہ تعالیٰ کا مقابلہ کر رہا ہے، اللہ فرماتے ہیں مت کرو ظلم، یہ کرتا ہے۔ اسی طرح ظلمت القلب، اس کا دل ظلمت میں ڈوب جاتا ہے، پھر اس کے دل میں رحم نہیں آتا۔ حدثنا احمد بن یونس، حدثنا عبد العزیز بن ماجش، اخبرنا عبد الله بن عبد الله بن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الظلم ظلمات يوم القيامه۔ باب الاتقاء والحذر من دعوة المظلوم، مظلوم کی بد دعا سے بچو۔ ترجمۃ الباب کا مقصد یہ ہے کہ اگر مظلوم تنگ آ جائے تو بد دعا کر سکتا ہے، اور بد دعا سے بچو، اس لیے کہ حضرت ابو ہریرہ سے مروی ہے، تین آدمیوں کی دعا رد نہیں ہوتی، صائم جب افطار کر رہا ہو، امام عادل جو عادل حاکم ہے، اور مظلوم کی دعا، اللہ تعالیٰ اس کو اٹھاتا ہے، مظلوم کی دعا کو اٹھاتا ہے، فوق الغمام، بادلوں کے اوپر، تو مظلوم کی دعا بھی قبول ہوتی ہے۔ اگر کوئی کہے آج کل تو مظلوم دعا کرتے ہیں، ان کی دعا قبول نہیں ہوتی، جواب یہ ہے کہ اس کے ساتھ موافقت اسباب بھی چاہیے، کچھ اسباب تو ہو، صرف دعا نہ ہو۔ اگر کوئی دعا کرے یا اللہ مجھے بیٹا دے دو، تو شادی ہونی چاہیے، یہ نہیں ہے کہ شادی نہیں ہے اور بیٹا دے دو، تو دعا کریں گے لیکن کچھ نہ کچھ ہمت
और अपनी ताकत को भी खर्च करे, असबाब भी कुछ होना चाहिए, बगैर असबाब के हो तो फिर जालिम जल्दी हलाक नहीं होता। फिर कबूल होने के कई तरीके हैं, यानी जब मजलूम की दुआ कबूल हुई इस तरह कि अल्लाह ताला ने उसको दूसरे तरीके पर जुल्म से बचाया, किसी और जगह चला गया और अल्लाह ने वहाँ उससे ज़्यादा काम ले लिया, फिर उस मजलूम की दुआ कबूल होती है जो मजलूम खुद जालिम न हो। कभी कभी मजलूम खुद जालिम होता है, حدثنا وكيع حدثنا زكريا عن يحيى بن عبد الله بن سيفي عن ابي معبد عن ابن عباس ان النبي صلى الله عليه وسلم بعث معاذا الى اليمن فقال اتق دعوه المظلوم فانه ليس بينه وبين الله حجاب. مظلوم کے دعا سے بچو کیونکہ اس کے اور اللہ کے درمیان پردہ نہیں، اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو سنتے ہیں. باب من كانت له مسلمة عند الرجل فحل لها أن يبين مسلمته. من مظلوم كانت له مسلمة جس کا مطالبہ ظلم ہو، عند الرجل ظالم سے، ایک مظلوم ہے ظالم سے اس کا مطالبہ ظلم ہے، مطالبہ ہے کہ تم میرا حصہ دے دو. احل لها له، بس مظلوم نے معاف کر دیا ہا اس کو، یعنی وہ جو مطالبہ ہے، لہو ظالم کو. هل يبين مظلمته، تو کیا بیان کرے گا مظلمته، ظلم کو، ظلم کو بیان کرے گا ظالم یا نہیں. تو هذا يصح عندنا، یہ ہماری نزدیک صحیح ہے. هذا ابراء المجهول، یعنی مظلوم آیا ظالم کے پاس اور مظلوم نے ظالم سے کہا آپ کے پاس میرا حصہ ہے، آپ سے میرا مطالبہ ہے. ظالم نے کہا آپ مجھے معاف کر دیں، مظلوم نے کہا میں معاف کروں گا لیکن مجھے بتاؤ کہ آپ کے پاس کیا ہے، میرا حصہ کیا ہے. ظالم نے کہا میں نہیں بتاتا، پہلے آپ معاف کر دیں. معاف کر لیا، مظلوم نے معاف کیا، تو کیا معافی ہو گئی یا نہیں؟ امام شافعی کی نزدیک نہیں ہوئی، بیان کرنا چاہیے. ابو حنیفہ کی نزدیک ہو گئی. امام شافعی فرماتے ہیں یہ ابراء عن المجهول ہے، مجهول چیز کو معاف کرنا ہے، اور ابراء میں تملیک کے معنی ہے، تملیک المجهول صحیح نہیں ہے. امام ابو حنیف فرماتے ہیں اس میں اسقاط کے معنی ہے، اسقاط کا مطلب میں نے ساقط کر دیا اپنے حق کو، اپنے حق کو معاف کر دیا، اس لیے یہ جائز ہے، صحیح ہے. غیبت کا بھی یہی حکم ہے، اگر غیبت اس کو پہنچ گئی جس کی غیبت کی ہے تو اس صورت میں اس سے معافی مانگنا ضروری ہے، معافی مانگ لے میں نے آپ کے بارے میں جو کچھ کہا ہے معاف کر دیں. اور اگر غیبت اس کو نہیں پہنچی ہے تو پھر اس حق اللہ ہے، اس وقت پھر اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ لے، اللہ تعالیٰ معاف کرے گا. عبارت کا ترجمہ سمجھ گئے؟ من وہ مظلوم، کانت لہو جس کے لیے ہے، مظلمت کسی ظلم کا مطالبہ، حصہ، عند الرجل ظالم کے پاس. فحل لها له، بس معاف کر دیا ہا اس مطلوبہ حصے کو، معاف کیا جو اس کا حصہ ہے، جو اس کی چیز ہے، معاف کر دیا لہو ظالم کو. تو هل يبين مظلمته،
बस क्या बयान करना जुल्म का ज़रूरी है कि जालिम जुल्म को बयान करे या मजलूम जुल्म को बयान करे कि ये काम आपने किया था, या इजमालन काफ़ी है? फरमाते हैं इजमालन भी काफ़ी है। حدثنا آدم بن أبي إياس حدثنا ابن أبي ليب حدثنا سعيد، إسكا خلاصة يه مجهول النوع هي مجهول المقدار هي، اسكي النوع بي مجهول هي اسكي مقدار بي مجهول هي. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كانت له مسلمة لأخيه من عرضه عزة بعزتي أو شيء يا كويبيتي يكو شيء مجهول هي فليتحلله منه، ظالم کو چاہیے کہ معاف کرا دے من ہو مظلوم سے معافی مانگ لے آج. اب لا اللہ یکون دینار ولا درہم ان کان لہو عمل صالح اخذ منہ بقدر مظلمتہ، اگر عمل صالح ہو تو ظالم کا عمل صالح لیا جائے گا، اگر حسنات نہ ہو تو ساتھی کی سیئات کو ڈال دیے جائیں گے ظالم پر، مظلوم کی سیئات. قال ابو عبداللہ قال اسماعیل انما سمی المقبوری مقبوری کو مقبوری کہتے ہیں لئنہو کان ینزل ناحیت المقابر، مقبری کے کنارے پر رہتے تھے. قال ابو عبداللہ وسعید المقبوری و مولا لبنی لیث وهو سعید ابن ابی سعید، پر ابو سعید کا نام کیسان ہے. تو یہ مسئلہ بیان کیا مثال کے طور پر، ایک دکان میں کوئی ملازم کام کر رہا ہے اور ملازم چوری کر رہا ہے جیسے کرتے رہتے ہیں، پھر اس نے تبلیغ جماعت میں ٹائم لگایا اور اپنے مالک کے پاس آیا، جو اس کا سیٹھ کے پاس آیا اور اس سے کہا میں نے اللہ کے راستے میں ٹائم لگایا، میں نے آپ کی دکان میں کام کیا، اگر بعض چیزیں میں نے لی آپ مجھے معاف کر دیں. تو سیٹھ صاحب نے کہا آپ بتائیے کیا کیا لیا ہے؟ اس نے کہا اور غصہ آپ کو آئے گا اس لیے میں معافی مانگتا ہوں، آپ معاف کر دیں. اس نے کہا میں نے معاف کیا، یہ نہیں بتایا کپڑا چوری کیا، پیسے چوری کیے، فلاں چیز چوری کی ہے، تو امام ابو حنیفہ کی نزدیک ہو جائے گا کام. اور شواف جانے ان کا کام جانے، وہ کہتے ایک ایک چیز کو بتائے گا تب معافی ہوگی. باب اذا حل له من ظلمه فلا رجع فيه، ترجمۃ الباب کا مقصد یہ ہے معاف کرنے کے بعد پھر نہیں مانگ سکتا، جب مظلوم نے معاف کیا یا صاحب حق نے حق کو معاف کیا تو اب مطالبہ ختم. علماء فرماتے ہیں تحلیل الماضی اسقاط و تحلیل المستقبل وعد، جو کچھ ہو چکا ہے اگر معاف کیا، جیسے بیوی کہے آپ نے مجھے نفقہ نہیں دیا لیکن میں نے معاف کیا ہے جو ماضی ہے تو معاف ہو جائے گا، اور اگر مستقبل کے ساتھ اس کا تعلق ہو آئندہ کے ساتھ تو یہ وعدہ ہے. تو اگر بیوی نے کہا کہ آئندہ میں آپ سے کچھ نہیں مانگتی، میں اپنا خرچہ کروں گی، مجھے پینشن ملتا ہے، تو ٹھیک ہے. لیکن اگر آئندہ پھر اس نے کہا نہیں بس آپ کو دینا پڑے گا، تو اس کو مطالبے کا حق ہے. مستقبل ہو وعدہ، ماضی ہو تحلیل اور معافی ہے. حدثنا محمد اخبرنا عبد الله اخبرنا هشام بن عروه عن ابيه عن عائشه وان امراه خافت من بعلها نشوزا، اگر ایک عورت ڈرتی ہے اپنے شوہر سے نشوزا بد دماغی، یہ تو بڑا بد دماغ ہے، اس کا دماغ ڈاؤن ہے، تو اعراضا یا اعراض کرے گا. قالت کہا الرجل تكون عنده المرأة ليس بمستكثرا منها، اس کے ساتھ زیادہ محبت و صحبت نہیں کرتا، يريد ان يفارقها فتقول اجعلك من شاني في حل، میں نے اپنے حق کو معاف کیا ہے، اپنے حق کو مجھے نفقہ بھی مت دو مثلا،
और मेरे पास भी अगर आप नहीं आते और मेरी बारी को पूरा नहीं करते तो मैंने माफ़ किया, माफ़ हो जाएगा, लेकिन अगर मुस्तकबिल हो तो फिर रुजू कर सकती हूँ। तो ये इसकातुल हक है, और इसकातुल हक का इसकातुल देन है, इसकातुल देन सही है तो इसकातुल हक भी सही है। فنزلت هذه الآية باب إذا أذن له أو حل له ولم يبين كم هو. اس باب میں مقصود یہ ہے کہ معلوم النوع ہے اور مجهول المقدار ہے، یعنی یہ کہا بھائی آپ کے ہاں سے میں کیشیئر تھا اور میں نے کچھ پیسے ویسے میں نے کچھ رہن سہن لیے ہیں، آپ معاف کر دیں. اس نے کہا کتنے لیے ہیں؟ کہا اللہ اعلم، لیکن ہے رہن، مجهول المقدار ہے، معلوم النوع ہے. تو ولم يبين کم ہوا، مقدار نہیں بتلائی. تو اس میں اور ما قبل ترجمۃ الباب میں یہ فرق ہو گیا، اور یا پہلے مظالم کا بیان تھا جو ظلم کیا ہے، اور یہاں حقوق کا بیان ہے، حق کو مار کیا، یا وہاں استفہام ہے حل یبین، کیا بیان کرے گا یا نہیں، اور یہاں خبر ہے بیان کرنا ضروری نہیں. تو اس میں تین فرق ہو گئے اس ترجمۃ الباب میں، اور باب من کانت لہ مظلمۃ میں تین فروق ہو گئے، وہاں مجهول النوع، یہاں مجهول المقدار، وہاں مظالم، یہاں حقوق، وہاں استفہام، یہاں خبر. حدثنا عبداللہ بن یوسف اخبرنا مالک بهذا عن سعد بن سعد عن النبي صلى الله عليه وسلم أتي بشراب فشرب منه، وعن يمينه غلام وعن يساره أشياخ، فقال للغلام أتأذن لي أن أعطي؟ حديث بذور فيه، اور اس کے آخر میں فتن له فوضعه، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے زور سے رکھا اس کے ہاتھ میں. تو یہاں ترجمۃ الباب سے مناسبت یہ ہے کہ اگر صاحب الشمال توبہ، اگر صاحب الیمین اجازت دیتا کہ میرا حق اس کو دے دو، تو حق تو معلوم ہے، پانی ہے، لیکن مقدار مجهول ہے کہ کتنی مقدار وہ میرا حق ہے، میں ایک گھونٹ لیتا یا دو لیتی یا تین لیتا. تو الماء معلوم و مقداره مجهول، کہ میرا کتنا حق تھا. برکت کے لیے بعض لوگ لیتے ہیں کھجور، یہ برکت کی کھجور ہے، ایک کھجور لے اور بعد جیب بھر دیتے ہیں کہ چلو برکت کی چیز ہے، برکت بھی ہو جائے گی، پیٹ بھی بھر جائے گا، تو مجبور ہے یہ. فتن لہو یہی ہوا. اس کے بعد فرماتے ہیں یہ بات ہو جائے. عبد الولید دیما